बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नाइट एडिशन के साथ मैं हूं सरवत वलीम। सुप्रीम कोर्ट ने 18 अगस्त को इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने, तिब्बी मुआयना और इलाज के साथ अहल खाना से मुलाकात और बेटों से फ़ोन पर राब्ते की सहूलत देने का हुक्म दिया, लेकिन अमल दरामद उसके बरक्स हुआ। एक ऐसा मामला जिसे सिर्फ तिब्बी प्रोटोकॉल और अदालती हुक्म के मुताबिक निपटाया जा सकता था, सियासी बयानिए, कानूनी कशमकश और एतमाद के बहरान का मुरक्कब बन गया। अदालत का फैसला आया तो हुकूमत ने कहा अमल होगा, अमल का वक्त आया तो हुकूमती सफ़ों से सवाल उठा। एक तरफ अदालती फैसले पर अमल दरामद की यकीन दहानी और दूसरी तरफ कानूनी एतराज़ात जो आज एक मरतबा फिर से कानूनी सुकम की दुहाई में तब्दील हो गए और इंतज़ामिया एक बार फिर से नजरसानी की दरख्वास्त लेकर अदालत जा पहुंची। अदालत ने इमरान खान साहब की अल-शिफा अस्पताल मुंतकली का कहा। हुकूमत के सामने सिक्योरिटी का मसला या मसलहत दोनों ही आड़े आ गई। हुकूमत का सिक्योरिटी से मुताल्लिक मौक़िफ़ अपनी जगह अहम ज़रूर है, लेकिन अगर अदालती हुक्म में सिक्योरिटी को मलहूज रखने की हिदायत पहले से मौजूद थी तो उसका अमली हल अदालत के हुक्म की रूह के मुताबिक क्यों ना निकाला जा सका। सुप्रीम कोर्ट ने इन तिब्बी रिपोर्ट्स की बुनियाद पर फैसला दिया जो जेल इंतजामिया की जानिब से पेश की गई थी। ये सवाल भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता कि क्या एक कैदी, ख्वाह वो साबिक वजीर आजम ही क्यों ना हो, निजी अस्पताल के इंतखाब के जरिए जेलों के उमूमी तिब्बी निज़ाम से एक अलग कानूनी रास्ता हासिल कर सकता है। हुकूमत की नजरसानी दरख्वास्त में यही नुक्ता उठाया गया था कि ऐसा हुक्म मुस्तकबिल में दूसरे कैदियों के लिए भी एक मिसाल बन सकता है। यानी असल तनाज़ा सिर्फ पिम्स बामुकाबला अल-शिफा नहीं, बल्कि अदालती इख्तियार, इंतजामी सवाबदीद, कैदी के बुनियादी हकूक और सियासी एतमाद के दरमियान पैदा होने वाली कशमकश का है। अदालती हुक्म पर अमल हुआ या उसकी नई तशरीह कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की तशरीह कर कौन रहा है, हुकूमत या फिर इंतजामिया? और इसी से जुड़े दीगर अहम इशूज पर बात करने के लिए हमारे साथ साबिक सदर सुबार माहिर कानून आबिद जुबैरी साहब मौजूद हैं। मैं उनको खुशामदीद कहूंगी। सबसे पहले बेहद शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सर, सबसे पहले तो जो इस वक्त इशू चल रहा है, अदालत के हुक्म की तशरीह, इंतजामिया का मनमर्जी का फैसला, उसके ऊपर एक तनाज़ा खड़ा हो गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक फैसला देती है और वो फैसला बरकरार भी है। क्या आप हमें थोड़ी सी इस्लाह कर सकते हैं, रहनुमाई कर सकते हैं कि क्या इंतजामिया अपनी मर्जी से उस फैसले की या उस हुक्म की तशरीह कर सकती है? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सरवत। आप बताइए कि इस हुक्म की तशरीह क्या हो सकती है। उस हुक्म में साफ साफ लिखा है कि इमरान खान साहब को शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा और मेडिकल बोर्ड बनेगा, वहाँ उनके इलाज होगा, उनकी रिपोर्ट्स देखी जाएंगी और वो मुख्तलिफ उसके पैरा 13 के अंदर जो सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। और अगर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के लिए उसका उस ऑर्डर में पैरा 14 है जिसके अंदर लिखा हुआ है कि जी उनके लोग पीटीआई के लीडरान पे पाबंद होंगे कि उन अस्पताल के विद इन द प्रेमिसेस हॉस्पिटल उनके लोग जमा नहीं होंगे और उसमें मुख्तलिफ चीज़ें, मुख्तलिफ पाबंदियां लगी हुई हैं और जैसे अपने स्टेटमेंट्स नहीं देंगे और उसका भी उनकी रिपोर्ट्स को सियासी चीज़ों के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे। और अगर इन्होंने कुछ इस तरह से किया तो हुकूमत पाबंद है, ये हुकूमत का इख्तियार है कि वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू करके और अगर वो इसमें दिखाने में कामयाब हुए तो जो फैसिलिटीज दी गई वो सब वापस हो सकती हैं। और हुकूमत ने नहीं किया तो इमरान खान साहब के और उनके अहले खाना को इख्तियार हासिल है कि वो सुप्रीम कोर्ट। लेकिन देखिए, बात सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की है। आपने रिव्यू डाल दिया, पहले रिव्यू गलत डाल दिया, वो विड्रॉ हो गया। रिव्यू में कोई स्टे नहीं आया। 48 घंटे के अंदर इमरान ये पाबंद थे इमरान खान साहब को शिफा ले जाने। कल एक जो मजाक इस पूरी कौम के साथ हुआ है, इमरान खान से, एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है, उसकी सेहत का मामला है, उस पर भी सियासत इन्होंने की। पहले उनके मिनिस्टर्स ने आके कहा हम मनो अन इस पे अमल करेंगे। एक पॉपुलर लीडर है, उसको आप कैसे कर देंगे? फिर ये एक्सक्यूज आ गया कि जी वो दूसरे एक्सक्यूज जो भी हो वो उसमें डिसाइड होगा। लेकिन 48 घंटे में उनको मुंतकिल करना, ये पाबंद थे। लेकिन देखिए, सुप्रीम कोर्ट की कोई वैल्यू नहीं है इनकी नजरों में, अदलिया की कोई वैल्यू नहीं है। अदलिया के पहले ही हुक्म इन्होंने धज्जियां उड़ा दी। आप तो याद होगा इलेक्शन के केस में 60 दिन में इलेक्शन नहीं हुए, जो रिजर्व सीट्स का केस था वो इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। इमरान खान के खिलाफ उन्होंने एक्शन लेना है, उसको कहीं मुर्सी ना बना दिया जाए इमरान खान का। आज तो उनकी बहन ने कह दिया सर, अगर आप मुझे इजाजत दें। बिल्कुल जी।
میں متفق ہوں، آپ کی تمام باتوں میں بے حد وزن ہے، لیکن زبیر صاحب جو سب سے پہلے ایک اعتراض، کیونکہ ون بائی ون ذرا آگے بڑھتے ہیں، آپ نے ریویو کی بھی بات کی، اس کی طرف میں جاتی ہوں، لیکن جو گورنمنٹ نے ریویو کرنے سے پہلے جو ڈپٹی اٹارنی جنرل ہے راجہ محمد شفقت عباسی صاحب، انہوں نے بھی یہ اعتراض اٹھایا تھا، اور گورنمنٹ کا بھی پرابلم یہ ہے، گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ سپریم کورٹ یا عدالت، جو سپریم عدالت ہے، ویسے تو وہ سپریم ہے لیکن وہ اپنے تئیں فیصلہ جاری نہیں کر سکتی، کیونکہ اڈیالہ جیل کے اندر یہ قیدی ہے، اور جو پریزنٹ رول ہے 197 یہ بنیاد بنتا ہے کہ کسی بھی قیدی کو اختیار جو اس کو شفٹ کرنے کا یا علاج کا ہے، یا تو وہ صوبائی حکومت فیصلہ کرے گی یا پھر آئی جی جیل خانہ جات اس کا فیصلہ کریں گے۔ جو سپریم عدالت اس پورے ملک کی ہے، سپریم جو ججز ہیں، معزز ججز ہیں، وہ یہ فیصلہ نہیں کر سکتے۔ جو بنیادی اختلاف ہے گورنمنٹ تو یہ اٹھا رہی ہے۔ دیکھیے آپ بھی بہت قابل ہیں، آپ بتائیے سپریم کورٹ جو بھی ہے پریزنٹ رولز ہی ہے نا، ایکٹ بھی نہیں ہے، رولز کے اندر لکھا ہوا ہے 197 وہ رول ہے کہ جی اس کا سپرنٹینڈنٹ ہے یا آئی جی کے پاس ہی پاورز ہوتی ہیں، یا حکومت فیڈرل یا پروونشل گورنمنٹ کے پاس۔ انٹرپریٹیشن کس کا کام ہے؟ عدالت کا۔ اب دیکھیے کیا ان کے لیڈران کورٹ کے آرڈرز پہ ہسپتال میں نہیں گئے؟ ان کے لیڈر جو تھے میاں نواز شریف، وہ ایک 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر کورٹ کے آرڈر پہ وہ ملک سے باہر چلے گئے، کنوکٹڈ آدمی۔ لیکن پوائنٹ از دیٹ کہ اپنا تو دیکھیں یہ کیا گراؤنڈ لے رہے ہیں کہ آپ کے لیڈر تو ملک سے باہر گئے، 50 اور 4 ہفتے میں واپس آنا تھا، اور آپ 3 سال کے بعد واپس آئے، اور آپ کا کورٹ کا عملہ پہنچ گیا ہسپتال ایئرپورٹ پہ، وہاں آپ کا ایفیڈیوٹ ہوا اور آپ کا پروسیکیوٹر پہلے سے موجود تھا اور آپ کو ریلیف مل گئی، کیونکہ آپ مقتدر حلقے چاہتے تھے آپ کو ریلیف دینا۔ دیکھیں پوائنٹ از دیٹ کہ یہ ٹوٹل وائلیشن آف کورٹ آرڈر ہوا ہے، اور اگر ان کی لوگوں نے کوئی غلط کام کیا، آپ کے پاس اختیار ہے، آپ کنٹیمپٹ کی اپلیکیشن فائل کر دیں کہ جی ان کے اس لیڈر نے یہ غلط کام کیا اس لیے، لیکن کورٹ کے آرڈر کو آپ نے امپلیمنٹ کرنا ہے، لیکن آپ نے نہیں کرنا۔ کہ دیکھیے اب بعد میں جو بھی وہ پوائنٹس دے رہے ہیں وہ کورٹ فیصلہ کرے گی، وہ پوائنٹس میں وزن ہے، ہو سکتا ہے کورٹ ریویو کر دے اپنا آرڈر، یا اگر وہ کر دے، لیکن یہ اختیار کورٹ کا ہے، آپ کا نہیں ہے، یو آر باؤنڈ بائی دیٹ۔ لیکن نیچرلی پاکستان میں رول آف لا ہے، 26ویں 27ویں ترمیم میں سپریم کورٹ کو ویسی فنا کر دیا گیا۔ نیب کیس میں دیکھ لیجئے، کیونکہ عمران خان صاحب کی اپیلیں آنی تھی سپریم کورٹ میں، تو لا ہی چینج کر دیا کہ جی اب ان کی سیکنڈ اپیل ایک دے دی گئی، وہ فیڈرل کورٹ میں، سپریم کورٹ کو وہاں سے فارغ کر دیا گیا۔ اب یہ بھی ایک لا بنا دیں، آپ ایک قانون بنا دیں کہ عمران خان کے کیس میں کوئی کیس سپریم کورٹ نہیں جائے گا، وہ صرف فیڈرل کورٹ جائے گا، پاس کر دیں یہ لا۔ یہی طریقہ ہے نا، جب تک سپریم کورٹ ہے آپ کو اس کا عمل کرنا ہے۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن زبیر صاحب ایک اور بھی، اب حکومت نے جو ایک اس فیصلے کو اپنی مرضی سے توڑ مروڑ کے جو ایک شکل دی، اور جس طرح سے ایک اسپتال کی بجائے دوسرے اسپتال میں لے جایا گیا، گورنمنٹ کا موقف ہے کہ جو سیکیورٹی کا مسئلہ تھا، سیکیورٹی کا مسئلہ تو الگ چیز ہے، مگر عدالت کے جو حکم کی تعمیل ہے وہ تو ٹوٹل ایک الگ چیز ہے۔ تو ان چیزوں کو جب تولا جائے گا عدالت کے اندر، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ کے لیے سختی ہو سکتی ہے؟ اگر ججز نے سٹینڈ لے لیا، جو ہوپ فلی ہمیں نظر بھی آ رہا ہے اس پورے ماحول میں، تو گورنمنٹ کے لیے سختی ہو سکتی ہے کہ کس طرح سے آپ توہین عدالت کر سکتے ہیں، اور توہین عدالت کا جو ایک مرتکب شخص ہے، یا مرتکب کوئی بھی حکومت ہے، سیاسی جماعت ہے، وٹ ایور، کوئی بھی انتظامیہ، کوئی بھی ادارہ، کوئی بھی، اس کے لیے کیا شکل بن سکتی ہے؟ چاہے وہ کوئی بھی ہو، وہ اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ ہو، وہ آئی جی جیل خانہ جات ہو، وہ صوبائی حکومت ہو، یا پھر وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو، کیا ہو سکتا ہے سپریم کورٹ کیا کچھ کر سکتی ہے توہین عدالت کے مرتکب شخص کے ساتھ؟ یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے۔ پہلی بات تو مجھے بڑی ادب کے ساتھ میں بالکل پی ٹی آئی کے جو پورے عمران خان صاحب جو ان کی اسٹریٹجی رہی ہے بالکل غلط ہے، میں اس سے ایگری نہیں کرتا۔ اب دیکھیے کل ہی میں نے ابھی پروگرام میں تھا، ان کے ایک لیڈر ارباب صاحب نے ابھی کہا کہ کل 9 بجے ان کی کنٹیمپٹ اپلیکیشن یہ فائل کریں گے سپریم کورٹ میں۔ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کنٹیمنرز کس کو بناتے ہیں، کس کو کہتے ہیں کہ انہوں نے حد تک عزت کی ہے کورٹ کی۔ دیکھیں میں تو کہتا ہوں کہ آپ ایک سپرنٹینڈنٹ یا ایک نیچے کے عملے کے خلاف آپ کریں گے، آپ عمران خان کو جو ان کی جو جیل مینول کے حساب سے جو چیزیں ہیں وہ تک ان کو مل نہیں رہی ہیں۔ آج کلیئر ہو گئی، ان کی بہن نے بات کی ہے، وہ سچ ہے یا غلط ہے وہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن جو بات ہوئی ہے میں نے بھی سنی ہوگی، آپ نے بھی سنی ہے۔ اگر یہ فارمر پرائم منسٹر کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، اور خود ان کی رپورٹ تھی کہ ان پہ ان کے بلڈ پریشر اوپر نیچے ہو رہا ہے، کیونکہ ناٹ بیکاز ہی از اے بلڈ پریشر ہائپر ٹینشن کے وہ مریض ہیں، بیکاز ان کو کنفائنمنٹ میں رکھا۔ یہ منڈیلا رول ہوتا ہے 15 دن سے زیادہ آپ کسی کو سولیٹری کنفائنمنٹ میں نہیں رکھ سکتے۔ آپ کو یاد ہو نیلسن منڈیلا کے ساتھ بھی ہوا کرتا تھا جب ساؤتھ افریقہ میں وہ 27 سال وہ رابن آئلینڈ میں قید رہے۔ تو اس کے بعد سے بہت ڈیولپمنٹ، آپ کے یہاں ہیومن رائٹس، آپ کے فنڈامنٹل رائٹس بالکل فنا ہیں اس ملک میں۔
آپ نے ان کے خلاف کچھ کام کیا. یہ تو زبیر صاحب ایک عام قیدی، بالکل ایک عام جو چوری چکاری کا قیدی یا ملزم ہوتا ہے اس کو بھی اختیار ہوتا ہے کہ وہ اپنی فیملی کے ساتھ ملاقات کر سکتا ہے. بالکل گراؤنڈ دیتی ہے جب بھی ہم ملاقات کراتے ہیں. ہاں جب بھی ملاقات. بالکل دیکھیں آپ نے ان پہ کہا کہ انہوں نے باہر آ کے اسٹیٹمنٹ دے دیا اس لیے ہم نے ملاقاتیں بند کر دی. پولیٹیکل لوگ سیاسی بیان نہیں دیں گے تو کیا ہوگا؟ آپ اگر جنہوں نے بیان دیے تو ان کے خلاف آپ ایکشن دے دیں. سائبر کرائم کا لا آپ نے کہا، سائبر کرائم اور ہر چیز کے لا بنا کے آپ بیٹھے ہیں. تو دیکھیے نا، مطلب جو اس ملک میں آپ لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. تو ہر چیز کا اتنی قانون بنا. لیکن یہ یاد رکھیں، میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ آپ کے پروگرام میں، کہ یہ وقت ایک سا نہیں رہتا. جب وقت بدلے گا یہی کالے قانون جو یہ بنا رہے ہیں یہ ان کے گلے پڑیں گے آ کے. تو ابھی تو آپ پورے زوم میں ہے نا کہ آپ نے ہر چیز کا لی، ہر قانون آپ ہر چیز پہ قابض ہیں. لیکن ہر وقت نہیں رہیں گے. آپ نے ایک پاپولر لیڈر کے ساتھ یہ کیا ہے، کل آپ بھی ہوں گے ایک جیل میں. آپ کے تو پلیٹلیٹس ہی گر گئے تھے، لیکن آپ جہاز میں اپنے مالک ڈاکٹر عدنان کے ساتھ بیٹھ کے ہم نے دیکھا کس طرح سے آپ اس جہاز میں بیٹھ کے گئے. تو دیکھیں عمران، آپ کا آرڈر تھا یہ پمپس کیوں لے گئے؟ سیکورٹی کام کس کا ذمہ داری ہوتی ہے؟ سیکورٹی ذمہ داری ہوتی ہے حکومت کی. آپ کوئی پرندہ پر مار سکتا ہے کہ اگر حکومت چاہتی ہے؟ آپ لوگوں کو سنائیں، آپ کو 1 کلومیٹر یا 2 کلومیٹر دور کر دیا تھا جرنلسٹ کو. آج بھی ذوالقرنین یہ کہہ رہے تھے، آپ کے بڑے سینئر جرنلسٹ ہمارے کورٹ رپورٹر ہیں سپریم کورٹ کے. بالکل ایسا. بڑا زبردست پوائنٹ زبیر صاحب آپ نے اٹھایا. زبیر صاحب آپ نے بڑا زبردست پوائنٹ اٹھایا. جب سیکیورٹی کا بہانہ لے کے گورنمنٹ عدالت کے پاس جائے گی تو ڈیفینیٹلی عدالت کو آپ کو ثبوت بھی دینا ہوتے ہیں. پوری جیو فینسنگ کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. آپ کو ایریل جو ایویڈنسز ہیں وہ پرووائڈ کرنے پڑتے ہیں گورنمنٹ کو، یا جس نے بھی یہ کہا ہوتا ہے سپریم کورٹ کے سامنے آپ کو پیش کرنا پڑے گا. تو گورنمنٹ کیسے مضبوط اپنے آپ کو شو کر پائے گی؟ اور اگر یہ گورنمنٹ اس کے لیے وقت لیتی ہے تو آپ کے نزدیک کتنا وقت اس کے لیے درکار ہوگا؟ اگلی سماعت کتنی لمبی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ فوری طور پہ تو یہ سارے ثبوت اکٹھے کرنا بڑا مشکل ہے، نہ وہ اکٹھے فوری طور پہ کر پائیں گے، نہ عدالت کے سامنے ججز کے سامنے جا پائیں گے. تو اگلی سماعت یا عمران خان صاحب کے لیے فی الحال جو ریلیف ایک نظر آ رہا تھا ہمیں عدالت کی طرف سے، وہ کتنا ٹائم ٹیکنگ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے یہ کیس ہے، یہ پارٹ ہٹ کیا ہوا ہے کورٹ نے، یعنی یہی بینچ سنے گا اس کو 16 ستمبر کو. تو کیس لگا ہے 16 سے، کیونکہ جو سینئر جج ہیں وہ شاید چھٹی پہ، کیونکہ اس وقت ویکیشنز ہیں سپریم کورٹ میں، فیڈرل کورٹ میں، ہر جگہ. تو وہ سپٹمبر 15 ستمبر یا 16 ستمبر سے شروع ہوگا وہ. تو اس وقت تک ان کی صحت کے ساتھ کیا کھلواڑ ہوتا رہے گا؟ مطلب کہ ان کو خود ان کی میڈیکل بورڈ نے کہا تھا کہ ان کو ہاسپٹلائزیشن کی ضرورت ہے. آپ نے ایشو بنا دیا. آج کیا ایک بات کر رہے تھے، ان کے ایک لیڈر ہیں راجہ اسامہ سرور، انہوں نے بات کی کہ جی ٹک ٹاکرز نے یہ کر دیا، سوشل میڈیا پہ یہ آ گیا، اس لیے ہمیں سیکیورٹی کا مسئلہ آ گیا. خدا کا خوف کریں، آپ کس لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ کہہ دیجئے کہ آپ نے سپریم کورٹ کا آرڈر نہیں ماننا جو اس ملک میں عدالتوں کے آرڈرز کے ساتھ ہو رہا ہے. کہہ دیجئے کہ ہماری رول آف لا ہے ہی نہیں. جو آپ کے من کا پسندیدہ آرڈر جو آپ لیں گے اس پہ عمل ہوگا، جو آپ کے خلاف ہوگا اس پہ کر لیں، کیونکہ میرے پاس تو طاقت نہیں ہے، میں تو امپلیمنٹ نہیں کرا. زبیر صاحب اس میں ایک اور بھی ہماری اصلاح کیجئے گا. اب گورنمنٹ کے پاس یا کسی بھی دوسرے شخص کے پاس یہ رائٹ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو کسی ایک فیصلے کے اندر ابہام محسوس ہو رہا ہے تو آپ نظر ثانی کی طرف جا سکتے ہیں، آپ اس فیصلے پہ اعتراض اٹھا سکتے ہیں، یہ آپ کا جائز، آپ کا لیگل رائٹ ہوتا ہے، یا آپ دوبارہ سے انصاف مانگ سکتے ہیں. اب رجسٹرار آفس کے پاس یہ نظر ثانی جاتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے، وہ اعتراض لگا کے اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں. رجسٹرار آفس کا ریجیکٹ کرنا کسی اپلیکیشن کو یا پھر اسی متعلقہ بینچ کے سننے کے بعد نظر ثانی کو مسترد کرنا، ان دونوں میں کتنا فرق ہوتا ہے؟ اور اگر آپ نے فیصلے کو تبدیل کرنا ہو تو کیا رجسٹرار آفس کے اعتراضات کافی ہوتے ہیں یا پھر آپ کو بینچ تک اپنی درخواست لے جانی پڑتی ہے، اس کے بعد فیصلہ تبدیل ہو سکتا ہے، یا اس کے بعد انتظامیہ اپنی مرضی کا فیصلہ لے سکتی ہے؟ پہلے تو ایک ججمنٹ بھی آئی تھی کہ رجسٹرار کے پاس اتنی پاور نہیں ہوتی کہ ریجیکٹ کرتے، لیکن اگر ریجیکٹ کر دیتا تو اس کی چیمبر اپیل ہوتی ہے. آپ اپیل فائل کرتے ہیں، جو ایک چیف جسٹس ہیں وہ کسی ایک جج کو مارک کر دیتے ہیں، وہ عموماً وہ اعتراض دور کر کے کورٹ میں لگا دیتے ہیں. تو وہ اتنا ایشو نہیں ہوتا کہ اگر اس کا رجسٹرار اگر ریجیکٹ کر دے تو جو ایشو نہیں، آپ چیمبر اپیل کہلاتی ہے، وہ چیمبر میں جاتی ہے اپیل، جج کے چیمبر میں وہ سنتے ہیں اور وہ یا تو اس کو اپہولڈ کریں گے یا اس کو ریجیکٹ یا اس کو الاؤ کر دیں گے کہ جی اپیل صحیح ہے، یہ کیس کورٹ پہ پٹ اپ ہو. میں سمجھتا ہوں ریویو اس میں ریجیکٹ اگر کچھ ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ ہو سکتا ہے، لیکن ریویو کا حق تو حکومت کے پاس ہے یا کسی پارٹی کے پاس بھی ہوتا ہے. تو کہ وہ دکھائیں گے کہ جی کوئی ایسی غلطی آپ نے کر دی ہے جو سطح پہ تیر رہی ہے اور کچھ صاف نظر آ رہی ہے، اس کی وجہ سے آپ اس آرڈر کو ریویو کریں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کورٹ کے ان کے ریویو کی اپلیکیشن پہلی گراؤنڈ پہ ریجیکٹ ہو جانی چاہیے کہ انہوں نے اس آرڈر کو امپلیمنٹ ہی نہیں کیا، تو ریویو کس چیز کا مانگ رہے ہیں وہ آ کے؟ آپ نے ریویو کے لیے چھوڑا کیا اپنے لیے؟ آپ نے تو اس کو امپلیمنٹ ہی نہیں کیا.
اور آپ پہلے آپ کنٹیمپٹ مرتکب ہو گئے, آپ کورٹ سے کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے تو کنٹیمپٹ کر دی, میں آپ کا آرڈر نہیں مانتا, لیکن آپ اپنے آرڈر کو ختم کر دیجئے. واہ واہ واہ, یہ آپ سمجھیے یہ کہہ رہے ہیں بیسیکلی وہ لوگ. تو میں سمجھتا ہوں پہلے ان کو آرڈر کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے تھا, اور پھر ریویو داخل کرتے. ہو سکتا ہے کورٹ ایکسیپٹ کر لیتی ہے آپ کا ریویو کہ جی ٹھیک ہے, یہ عمران خان کیونکہ ایک عام قیدی ہیں تو باقی قیدی ہوتا ہے, نواز شریف ایک سپر ہیومن تھے, ان کے لیے لا الگ تھا. اب عمران خان, آپ بات کر رہے ہیں عام قیدی کی بات کر کے, عام قیدی کے ساتھ یہ ہوتا ہے جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے. ان کو قید تنہائی میں وہ خود کہہ رہے ہیں رکھا ہوا ہے 8 مہینے سے. بتائیے, یہ تو عام قیدی. عمران خان تو ایک بقاعدہ سب ہیومن ہے. یہ جو پرانے زمانے میں جیل ہوتی تھی, وہ جیلوں میں ڈال دیا جاتا تھا, رومیو کے زمانے یا فرعونوں کے زمانے میں, اور آدمی کو بھول جائے جاتے تھے, نہ کوئی بیل ہوتی تھی نہ کچھ ہوتی ہے, ان کی ججمنٹ سسپینڈ نہیں ہوتی. باقی ہر ان کی جو لیڈ. جی ایک اور زبیر صاحب, ایک اور بڑی عام چیز ہے, گورنمنٹ کا ہمیشہ سے ہی موقف رہا کہ عمران خان صاحب کو قید تنہائی میں اس لیے بھی رکھا جاتا ہے یا ان کی ملاقاتیں اس لیے بھی بند کی جاتی ہیں کیونکہ جیل سے ایک سیاسی آدمی ہے, مگر جس قسم کا سیاسی پیغام وہ باہر بھجواتے ہیں اس سے امن و امان کو خطرہ پیدا ہو جاتا ہے. لوگ جو ہیں وہ عجیب و غریب قسم کے بیہیویئر کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں, ریاست کو چیلنج کرتے ہیں یا گورنمنٹ کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں, دھرنے, لانگ مارچ, اس قسم کی سچویشن ہے. آج جو عمران خان صاحب کی بہن نے ایک پریس کانفرنس کی, اس پریس کانفرنس کے اندر جو سی ایم خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی صاحب بھی تھے, اور انہوں نے عمران خان صاحب کا پیغام ڈاکٹر عظمیٰ نے دیا سہیل آفریدی کو کہ خان صاحب نے کہا اپنی موومنٹ تیز کر دو. اب اس کو کیا حکومت اپنے لیے گراؤنڈ بنا سکتی ہے عدالت کے سامنے کہ دیکھیے پھر وہی پیغام آیا, پھر یہاں پہ پاکستان میں دھرنے ہوں گے, پھر حالات خراب ہوں گے, پھر وہی مار دھاڑ ہوگی, تو اس وجہ سے عمران خان صاحب قید تنہائی میں یا ان کی میل ملاقاتیں بند ہیں. پی ٹی آئی نے اپنا کیس کتنا کمزور کیا اس قسم کے سٹیٹمنٹ سے, یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ان کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا کیونکہ سپریم کورٹ کا بینچ صرف میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر چیزیں دیکھ رہا ہے, پولیٹیکل گراؤنڈز کے اوپر وہ فیصلے نہیں کر رہا؟ نہیں, دیکھیں دو چیزیں ہیں اس میں. دیکھیں آپ کو پروٹیسٹ, دھرنے اور اس کا حق آئین دیتا ہے, آئین پاکستان دیتا ہے. ابھی اس وقت وہ آئین ہے, ٹوٹا پوٹا آئین ہے, لیکن اس کے اندر ایک آرٹیکل 16 ہے جو آپ کو پروٹیسٹ کا, پیسفل پروٹیسٹ کا حق دیتا ہے. جیسے یہ لوگ آئیں گے, آپ دیکھیں عمران خان کے زمانے میں بھی تو یہ پوری پولیٹیکل پارٹیز آ کے وہ کرتی تھیں, دھرنے دیتی تھیں, اور پوری لانگ مارچ نہیں ہوئی تھی. آپ کو یاد ہے عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے وہ اسلام آباد مولانا فضل الرحمان وغیرہ پہنچے, آپ دیکھیں کیا چیزیں ہوئی ہیں, اور دھرنے, اور دیکھیں یہ چیزیں ہوتی ہیں, یہ پالیٹکس. لیکن ہاں آپ لا اینڈ آرڈر سچویشن اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتے, لیکن دیکھیں اس کے اندر ایک آرڈر تھا کہ آپ اس طرح کی اسٹیٹمنٹس یا وہ نہیں دیں گے. لیکن وہ کھڑ کے اگر یہ بات اٹھے گی بھی کہ ان خاتون نے اور یہ سہیل آفریدی نے کیوں یہ کی وہ کی پریس کانفرنس, تو وہ مڑ کے کہہ سکتی ہیں کہ جی ہم نے تو اس لیے کی کہ ہم پہ تو آرڈر اس وقت یہ لاگو ہوتا جب وہ اپنی چیزیں کمپلائی کرتے کورٹ کے آرڈر سے. اگر کورٹ کا آرڈر کمپلائی ہو جاتا اس کے بعد ہم لوگ کرتے تو ہم لوگ غلط کرتے. تو وہ تو یہ, میں اگر ان کا وکیل ہوں میں تو یہ کہوں گا کہ جی یہ آرڈر مجھ پہ اس وقت بائنڈنگ ہوگا جب وہ کر دیتے, کیونکہ وہ چیزیں تو آپ پہلا 14 میں, پہلا 13 کے اندر وہ ان کو اڈیالہ شفا ہسپتال لے کے جانا تھا, یہ ساری چیزیں. تو ان کا دیکھیے وہ دھرنے دیں, وہ باہر نکلے, وہ ان کا حق ہے پولیٹیکل. اب زبیر صاحب ایک آخری سوال آپ کے سامنے ہے. کل طارق فضل چودھری صاحب نے یہ ایک سٹیٹمنٹ دیا, انہوں نے کہا کہ ضرورت پڑی تو عمران خان صاحب کو علاج کے لیے بیرون ملک بھیجا جا سکتا ہے. نواز شریف صاحب کے لیے ایک پورا ایک میڈیکل بورڈ تھا, اس نے ریکمینڈ کیا, پھر اینی ہو ہم نے دیکھا عدالتوں سے پروسیجر جیسے آگے بڑھا, وہ سارا پروسیس ہمیں یاد ہے. مجھے یہ بتائیے گا اگر میڈیکل بورڈ یہ سجیسٹ کر دیتا ہے, ہم مان لیتے ہیں کہ جو وہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کو باہر بھیجنا پڑے گا, تازہ ہوا لگے گی, انزائٹی اٹیکس جو ہو رہے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے, کیا قیدی کی ول کے بغیر, اس کی مرضی کے بغیر اس کو بیرون ملک بھیجا جا سکتا ہے؟ نہیں, بالکل نہیں. دیکھیے پہلی بات عمران خان جائیں گے نہیں, وہ لیڈر نہیں ہے کہ جو ہر وہ ملک سے بھاگ جائیں. جب آپ کے تھوڑا سے آپ کے اوپر مصیبت آئے تو آپ کبھی ڈیل کر کے چلے جائیں, یا آپ پلیٹلیٹس نیچے ہو جائیں اور آپ چلے جائیں باہر. عمران خان اس طرح کے آدمی نے, وہ جیل میں ختم ہو جائے گا لیکن وہ نکلے گا نہیں, وہ مرسی بن جائیں گے. کیونکہ مرسی کے ساتھ جو ہوا تھا وہی ان کے ساتھ بھی, آج ان کی بہن نے بھی یہ کہا ہے کہ پریزیڈنٹ مرسی کے ساتھ ایجپٹ کے اندر جو ہوا, جو سی سی نے کیا ان کے ساتھ, تو لیکن آپ یہ دیکھیے کہ باہر وہ اپنی مرضی سے نہیں جائے. وہ کیوں جائے؟ آپ شفا ہسپتال ان کو نہیں بھیج رہے. ایک آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈسکریمنیشن ہے عام قیدی کے ساتھ, اور آپ ملک سے باہر ان کو بھیجیں گے. کیا آپ کن لوگوں سے کیا بات کر رہے ہیں؟ مطلب کہ آپ پہلے آ کے آپ نے طارق فضل چودھری صاحب نے کہا ہم منو ان اس آرڈر پہ عمل کریں گے, وہ بھی آپ کے سامنے.
کل آ کے کہہ رہے ہیں ملک سے باہر بھیج رہے ہیں, رات کو ان کو پمز لے جاتے ہیں, آرڈر تھا شفا کا پمز لے جاتے ہیں کہ جی وہاں لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو جاتی. اور کل آپ کے چینلز پہلے سے ہی کہہ رہے تھے ثابت ہوگا کہ جب بالکل ایسا یہی بہت سارے لوگوں کو ازبر تھا کہ شاید صورتحال تبدیل ہو جائے گی. بالکل ایسے ہی اس کے بارے میں بہت پہلے سے اطلاع تھی, مگر خاموشی تھی. سپریم کورٹ کے جو حکم ہے اس کی تعمیل بھی ہو رہی تھی, اور حکم مد نظر رکھتے ہوئے بھی بہت احتیاط برتی جا رہی تھی تمام لوگوں کی طرف سے, لیکن گورنمنٹ نے جو کرنا تھا سو انہوں نے کر لیا. بہت بہت شکریہ. عابد زبیری صاحب میرے ساتھ موجود تھے, آپ کے وقت کے لیے چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, آپ لوگ ساتھ رہیے گا. کے بعد ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید ہم کہیں گے. سپریم کورٹ کے 18 اگست کے حکم نامے کے بعد عمران خان صاحب کی صحت اور ان کے علاج کے حوالے سے پیدا ہونے والی صورتحال نے ایک مرتبہ پھر سے حکومت اور تحریک انصاف کو آمنے سامنے لا کھڑا کیا ہے. پورے قوم کی نظریں اور میڈیا کی رپورٹنگ کا مرکز الشفا اسپتال تھا, لیکن حکومت نے سیکیورٹی وجوہات کا حوالہ دیتے ہوئے مبینہ طور پہ بغیر پیشگی اطلاع کے عمران خان صاحب کو پمز اسپتال منتقل کیا. حکومت نے اس اقدام کی ذمہ داری سیکیورٹی خدشات اور تحریک انصاف کے کارکنان کے احتجاج پر عائد کی, جبکہ پی ٹی آئی اسے بدنیتی پر مبنی اقدام قرار دے رہی ہے. اب پارلیمانی اجلاس کے بعد تحریک انصاف نے ایک مرتبہ پھر سے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اصل سوال یہ ہے کہ کیا ایک مرتبہ پھر معزز عدالت کے سامنے یہ معاملہ آئے گا کہ اس کے حکم پر عمل درآمد کیوں نہ ہوا, اور اگر عدالت کی سمجھتی ہے کہ اس کے حکم کی خلاف ورزی ہوئی تو کیا توہین عدالت کی کارروائی ہوگی, یا پھر تحریک انصاف کو ایک اور طویل عدالتی تاریخ کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ معاملہ صرف خان صاحب کی اسپتال منتقلی تک محدود نہیں رہا, بلکہ اب یہ عدالتی احکامات, سیاسی احتجاج اور حکومت کے طرز عمل کے درمیان ایک بڑے تنازع کی شکل اختیار کرتا جا رہا ہے. محمود خان اچکزئی صاحب نے بھی یہ واضح کیا ہے کہ اب پرامن جلسے اور جلوس ہوں گے, جبکہ سہیل خان آفریدی کی جانب سے 27 ستمبر کے لانگ مارچ کے حوالے سے واضح اعلان دوبارہ سے کیا گیا ہے. اگر یہ احتجاجی سلسلہ آگے بڑھتا ہے تو حکومت کے لیے سیاسی صورتحال کو قابو میں رکھنا شاید اتنا آسان نہ ہو, خصوصاً اس لیے کہ اس مرتبہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ متحدہ اپوزیشن کے میدان میں اترنے کے امکانات موجود ہیں, اور یہ بھی ممکن ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کسی مرحلے پر اس سیاسی دباؤ کی حمایت کر گزرے. دوسری جانب خان صاحب کی صحت کے معاملے پر حکومت اور ان کی بہن ڈاکٹر عظمیٰ خان کے بیانات میں ایک دلچسپ مماثلت ضرور نظر آتی ہے. دونوں جانب سے کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب صحت کے اعتبار سے مکمل فٹ ہیں, لیکن اصل سوال صرف جسمانی صحت کا نہیں ہے. اڈیالہ جیل میں طویل قید, محدود ملاقاتیں, خاندان اور کارکنان سے دوری اور مسلسل سیاسی تنہائی کا عمران خان صاحب کی ذہنی کیفیت پر اثر پڑ رہا ہے. اس سوال کا جواب شاید حکومت کے وزراء یا سیاسی مخالفین سے زیادہ بہتر ان کے خاندان اور قریبی ساتھی دے سکتے ہیں. آنے والے دنوں میں جو اصل امتحان ہے وہ صرف حکومت یا تحریک انصاف کا نہیں ہوگا، بلکہ عدالت، حکومت اور سیاسی جماعتوں کے درمیان پیدا ہونے والی اس نئی کشمکش کا ہوگا۔ کیا سپریم کورٹ اپنے حکم پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے سخت موقف اختیار کرے گی؟ کیا تحریک انصاف دوبارہ سڑکوں پر نکل کر حکومت پر دباؤ ڈالے گی؟ اور سب سے بڑھ کر کیا 27 ستمبر کا اعلان پاکستان کی سیاست میں ایک بڑی اور نئی تحریک کا نقطہ آغاز ہو سکتا ہے؟ اسی تمام تر صورتحال کرنے کے لیے ہمارے معزز مہمان ہیں، تحریک انصاف کے رہنما ہے بیرسٹر شاہد مسعود صاحب، وہ میرے ساتھ موجود ہے۔ میں شکر گزار ہوں آپ کی، بہت شکریہ بیرسٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ بیرسٹر صاحب، فیصلہ آپ لوگ کر چکے ہیں، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ کل سپریم کورٹ آف پاکستان آپ جا رہے ہیں، توہین عدالت کی درخواست آپ لوگ ڈالنے جا رہے ہیں۔ توہین عدالت کا مرتکب کون ہوگا؟ آپ کی جو پٹیشن ڈالی جائے گی سپریم کورٹ میں، کس کو آپ رکھیں گے اس پورے باکس کے اندر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو سو مچ سربت فار انوائٹنگ می ان یور شو۔ گزارش یہ ہے کہ اپنی بات کا آغاز میں اعتزاز احسن صاحب کے کچھ اشعار سے کروں گا جو انہوں نے لکھا اور کہا کہ دنیا کی تاریخ گواہ ہے، عدل بنا جمہور نہ ہوگا، عدل ہوا تو دیس ہمارا کبھی بھی چکنا چور نہ ہوگا، عدل بنا بے بس ہر شہری، عدل بنا ہر سمت دہائیاں، عدل بنا کمزور اکائیاں، عدل بنا کمزور ادارے۔ تو گزارش یہ ہے کہ جب تک اس ملک کے اندر، اور آپ کو یاد ہوگا 1945 میں ڈیورنگ سیکنڈ ورلڈ وار ونسٹن چرچل سے کسی نے پوچھا کہ کیا ہم یہ جنگ ہار جائیں گے، تو انہوں نے کہا ہماری عدالتیں کیا آزاد ہیں اور وہ آزادانہ طور پہ انصاف کر رہی ہیں؟ تو کہا گیا بالکل، تو اس نے کہا ہم یہ جنگ کبھی بھی نہیں ہار سکتے۔ بڑی باعث شرمندگی ہے کہ عدالت
अदालत उज़्मा एक हुक्म देती है और उस हुक्म के अंदर वो बड़ा क्लियर करती है एक एक चीज को। उसके अंदर पैराग्राफ 15 के अंदर कैटेगोरिकली ये लिखा हुआ है कि डिटेल एग्जामिनेशन शैल बी कंडक्टेड एज फार एज द हेल्थ ऑफ इमरान खान इज कंसर्न्ड एट शिफा हॉस्पिटल and reports shall be submitted and shall be placed before this bench on 16th of September। तो क्या इमरान खान साहब को शिफा हॉस्पिटल ले जाया गया? उसका सवाल है, नफी के अंदर है। तो क्या अदालत के हुक्म को माना गया? बिल्कुल नफी के अंदर है। तो ये आईने पाकिस्तान जो गारंटी करता है मेरे फंडामेंटल राइट्स और हर के ऊपर ये चीज लाजिम करता है कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को मानना है, तो आज तो आइन की ही वायलेशन होगी। आज तो इन्हें अदालत नहीं, आज तो इस हुकूमत वक्त के ऊपर आर्टिकल 6 का केस बनता है कि हाई ट्रीजन के मुर्तकिब हुए हैं। अदालत ने एक हुक्म दिया और उस हुक्म के अंदर किसी किस्म की कोई एम्बिग्विटी मौजूद नहीं थी। बैरिस्टर साहब, मेरा सवाल वहीं पर रह गया। बैरिस्टर साहब, आप हुकूमत वक्त में पूरी हुकूमत को आप चार्ज करेंगे, तौहीन अदालत की मुर्तकिब ये पूरी हुकूमत को आप गर्दानेंगे, स्पेसिफिक किसी शख्सियत को, स्पेसिफिक गवर्नमेंट को, स्पेसिफिक कोई, किसको आप रखेंगे? हुकूमत वक्त को रखेंगे आप? देखें प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं। आपको याद होगा 2011 के अंदर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक केस आया था जिसके अंदर यूसुफ रजा गिलानी साहब को बार बार एक कैटेगोरिकली डायरेक्शन थी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फिर आप स्विट्जरलैंड एक खत लिखें, बट ही रिफ्यूज टू डू दैट। और उसके ऊपर यही नवाज शरीफ साहब काला कोट और काली टाइप पहन के पहुंच गए थे और उस चीफ एग्जीक्यूटिव को जाना पड़ा था। आज भी काश ये इतना ही अच्छा होता कि आज सुप्रीम कोर्ट फिर रात 12 बजे लग जाती जब इमरान खान साहब को शिफा हॉस्पिटल नहीं ले जाया गया। जो आपको याद है एक दफा लगी थी जब तहरीक अदम इत्तेमाद का मामला था, रात 12 बजे अदालतें लगती थी। फिर जब काजी फायज ईसा की अदालत थी वो भी रात 12 बजे तक बैठ के सिंबल का केस के हवाले से सुनते थे। तो आज तो एक ब्लेटेंट किस्म की जो है वो वायलेशन हो रही है अदालत के हुक्म की। तो उसके ऊपर तो मुझे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के अंदर पिटीशन के अंदर जाने की भी जरूरत नहीं। अदालत उज़्मा के पास ये इख्तियार बज़ाते खुद मौजूद है कि अगर उनका जो है किसी हुक्म की वायलेशन हो रही है, हुक्म अदूली हो रही है, उसकी एग्जीक्यूटिव इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर रहे, दे कैन ओपन अप एट एनी टाइम और उसके ऊपर एक्शन ले सकते हैं और अपने जो है जो अपने अहकामात है उनके ऊपर अमल दरामद करवा सकते हैं। तो अब हम इंशाल्लाह मंडे को जा रहे हैं, ये सारी चीजें लेकर अदालत के सामने जाएंगे और ये तो एक क्रिस्टल क्लियर किस्म की एक वायलेशन है अदालत के ऑर्डर की। अदालत ने कहा जी डिटेल एग्जामिनेशन करें, इन्होंने नहीं करवाया। अदालत ने कहा मेरे सामने रिकॉर्ड पेश करें शिफा हॉस्पिटल का, ये पिम्स हॉस्पिटल लेकर गए। अदालत ने कहा मेडिकल बोर्ड बनवाएं जिसके अंदर डॉक्टर उज़्मा, डॉक्टर फैसल को रखें। डॉक्टर फैसल को इन्होंने हफ्ते में जाके अंदर रखा और वो कहते हैं ना मेरे पास घड़ी थी, ना मुझे किसी चीज का पता था, मुझे घुमाते फिराते हुए लेकर आ गए। और जिस तरह खान साहब को फिर नहीं है, वो तो डॉक्टर उज़्मा के पास भी नहीं थे बैरिस्टर साहब। मतलब वो कहते हैं कि मतलब एक लीगल जो एक तरीकेकार है वो यही होता है कि मतलब कि ताकि बाहर को खबर ना जा सके और महफूज तरीके से हिफाजत को मद्देनजर रखते हुए। हाँ ये बात है कि ये बदनीयती नजर आती है कि डॉक्टर फैसल जो हैं वो पहुंच जाते हैं अल-शिफा के अंदर, डॉक्टर उज़्मा जो है वो पहुंच जाती है पिम्स के अंदर और खान साहब को इल्म ही नहीं होता इस पूरे प्रोसेस के अंदर कि चल क्या रहा है और सडन एक मुलाकात उनकी होती है। देखिए डॉक्टर फैसल ने खान साहब को एग्जामिन करना था डॉक्टर उज़्मा के साथ और जो 5-3 रुकनी और जो डॉक्टर्स का बेंच था, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स तो यही थे। और फिर इसी ऑर्डर की रूह से जब आपने देखा राना सनाउल्लाह साहब ने कहा, उसके बाद बैरिस्टर अकील ने कहा कि इन ऑर्डर्स को मनोअन जो है इनके ऊपर अमल दरामद होगा, आइन और कानून की जो फतह है हम अदालत के खिलाफ नहीं जाएंगे। लेकिन उसके फौरन बाद आपने देखा कि हुकूमत की जो वुज़रा थे उन्होंने अपना स्टैंस को बदला और वो ना सिर्फ रिव्यू पिटीशन के अंदर गए बल्कि उन्होंने तो अदालत के ऑर्डर्स को ही मानने से इनकार कर दिया। और आपने मतलब ये जो अदालत के अहकामात को मानने की रविश हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रही है और आपने तो हमेशा इनको देखा। आपको 97 का वाकया भी याद होगा जब नवाज शरीफ साहब के हवाले से एक फैसला आया तो अगले दिन एक पूरा जत्था जो है वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमलावर हो गया। नवाज शरीफ साहब खुद उसकी और उनके वुज़रा उसकी क़यादत कर रहे थे। तो ये इस हुकूमत की एक रविश रही है। आज पाकिस्तान का ये हाल क्यों है? आज ये कहते हैं हमारे पास फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही,
जब आपके अदालती मामलात ऐसे होंगे, जब आप एग्जीक्यूटिव जो है अदालत के हुक्म नहीं मानेगी, तो कौन आएगा यहाँ पे आपके पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए? देखिए, इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से सिर्फ हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं कह रही, एलिस एडवर्ड जो है यूनाइटेड नेशन के रेपटोर, उन्होंने कहा यहाँ पे जो 14 कैप्टन्स थे ऑफ इंटरनेशनल टीम्स, उन्होंने एक पिटीशन डाली, एक यहाँ पे एप्लीकेशन भेजी कि इमरान खान साहब को जो है आप बेसिक ह्यूमन राइट्स, जो फंडामेंटल राइट्स है वो गारंटी करें, वो क्यों नहीं दे रहे? और मुझे बताएं किस जजमेंट के अंदर लिखा हुआ है कि इमरान खान को सॉलिटरी कंफाइनमेंट के अंदर रखा जाएगा? मैं बीइंग अ प्रैक्टिसिंग लॉयर आई कैन टेल यू कि जब जजमेंट आती है कन्विक्शन की, उसके अंदर ये लिखा होता है कि ये सॉलिटरी कंफाइनमेंट पे रहेंगे या ये ऑर्डिनरी प्रिजनर के तौर पे रहेंगे। तो सॉलिटरी कंफाइनमेंट का जजमेंट के अंदर जिक्र नहीं, तो क्यों इमरान खान साहब को न्यूज़पेपर डिनाई किए जाते हैं? क्यों पब्लिक क्यों जो है उनकी विजिटेशन राइट उनको डिनाई किए जो जाते हैं? फैसला है बैरिस्टर साहब, ये तो कोर्ट ने लेना है ना, ये तो सारी दुनिया इस चीज को जानती है, मगर ये फैसला तो कोर्ट ने लेना है। जिस किस्म के रिपोर्ट्स उनके पास जा रही हैं वो उसी को मद्देनजर रखते हुए फैसला करे, मगर एक जो हकीकत है वो तो कोर्ट ने उसके ऊपर ऑर्डर जारी करना है। ये आप भी जानते हैं, हम भी सब जानते हैं। जब कोर्ट ही उसके ऊपर कोई ऑर्डर नहीं पास करेगा तो कैसे मुमकिन होगा ये? देखिए, अदालत ने एक फैसला कर दिया। अदालत ने फैसला क्या किया, वो इस सारे चीजों की रोशनी के अंदर उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब को क्यों आप उनकी फैमिली को वो राइट्स डिनाई करते हैं। उन्होंने तो बल्कि हवाला दिया आर्टिकल 9 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन व्हिच टॉक्स अबाउट हेल्थ, डिग्निटी एंड लाइफ ऑफ अ पर्सन, और उसके अंदर फिर उन्होंने इसको और ज्यादा इंटरप्रेट करते हुए कहा कि अगर कोई बंदा इनकार्सरेटेड है, कोई जेल के अंदर है, तो उसका ये मतलब नहीं कि उससे उसके फंडामेंटल राइट जिसकी गारंटी आईने पाकिस्तान करता है वो उससे ले लिए जाए। आज आप क्यों नहीं लॉयर्स को एक्सेस देते? आर्टिकल 10A कहता है कि अगर ट्रायल में जाना है, अगर जो है रिक्वायरमेंट ऑफ लॉ को फुलफिल करना है, इंडिपेंडेंस ऑफ ट्रायल को फुलफिल करना है, तो आपको लॉयर्स को एक्सेस देनी पड़ेगी। 10 महीने से नहीं है। फिर कहते हैं कि विजिटर जो रिलेटिव्स है उनका राइट है, राइट टू विजिट प्रिजनर, सारे प्रिजनर्स को मिलता है, लेकिन इमरान खान साहब को डिनाई किया जाता है। वहां पे सारे प्रिजनर जो हैं दे कैन वॉक विद इन देयर ओन प्रेमिसेस, जो उनका ब्लॉक है, लेकिन इमरान खान साहब को जो है वो लोगों तक ही एक्सेस नहीं दी जाती, और उसको मुख्तलिफ तरह की जो है वो हीले बहाने करके उसको डिनाई किया जाता है, कभी सिक्योरिटी के नाम पे, कभी किसी और नाम पे। तो मुझे बताएं, इसमें एक और इम्पोर्टेंट चीज है बैरिस्टर साहब, ये बात दुरुस्त है कि इमरान खान साहब कैद तन्हाई में है, वकालतनामे साइन करवाने के लिए जब वकला हजरात जाते हैं तो उनकी मुलाकात नहीं हो पाती। लेकिन हमें ये याद है कि अडियाला जेल के जो सुपरिटेंडेंट जेल है, उन्होंने 5 अगस्त या 6 अगस्त को गालिबन एक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेश की, कोर्ट के अंदर, बल्कि इस्लामाबाद कोर्ट के अंदर उन्होंने पेश की। उसमें उन्होंने बताया कि वकालतनामे साइन होते रहे और वो बारहा बताया भी जाता रहा, राजा साहब को भी इन्फॉर्म किया जाता रहा, दीगर लोगों को भी, लेकिन कोई रिस्पांस नहीं आया। खैर, उसके ऊपर को काउंटर करने के लिए पीटीआई ने आर्गुमेंट नहीं दिया था। ये रिपोर्ट मुझे याद है कोर्ट के अंदर अडियाला जेल से गई थी। देखें, अब उसी सुप्रिटेंडेंट जेल की रिपोर्ट है जिसके अंदर वो कहते हैं कि इमरान खान का ब्लड प्रेशर 150/100 है। उसी जेल रिपोर्ट है डॉक्टर की जो कहते हैं कि उनको पैल्पिटेशन है, एंजाइटी है उनको, और साथ ही उन्होंने एंजियोग्राफी भी एडवाइस की। अब इसी रिपोर्ट के ऊपर जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने बनाई, इसी रिपोर्ट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर किया, और उसको मनोअन जो है उसको बादियों नजर के अंदर हर सियासी जमात ने उसको खैर मकदम किया। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा देर आए दुरुस्त आए, बड़ा अच्छा किया। फिर उस पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा, इवन इनके अपने वुजरा ने क्या। तो फिर ये 1 या 2 दिन के अंदर ऐसा क्या हुआ? क्या माजी के अंदर इस तरह की नजीरें हमें नहीं मिलती? क्या नवाज शरीफ साहब जो है 42 दिन 21 जनवरी 2019 को 42 दिन क्या अपने जाती उमरा के घर में नहीं रहे? जो है वो कैदी के तौर के ऊपर वहां पे आईसीयू नहीं लगा था? क्या नवाज शरीफ सर्विसेज हॉस्पिटल नहीं गए? क्या नवाज शरीफ बैरून मुल्क नहीं गए 50 रुपए का स्टैम्प पेपर देके और वहां पे जाकर उन्होंने अपना इलाज करवाया? तो हमने तो 2-3 चीजों के हवाले से अंडरटेकिंग दी थी कि इसके ऊपर सियासत नहीं होगी, और यही बात हुकूमती वुज़रा ने की थी कि खान साहब की सेहत के हवाले से सियासत नहीं होगी। तो फिर ये मैं सवाल उठाता हूं कि ये सियासत क्यों कर रहे हैं? अब इनको किस चीज से इनके हाथ पांव फूल गए, किस चीज से इनका जो है दिमागी तवाज़ुन मैं समझता हूँ खराब हो गया कि इन्होंने 4 घंटे की एक एक्सरसाइज की जिसका कोई रिजल्ट नहीं था। ना तो किसी किस्म की डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन हो सकी खान साहब के हेल्थ के हवाले से, ना कोई रिपोर्ट तैयार हो सकी, ना कोई मेडिकल बोर्ड बन सका। अब सुप्रीम कोर्ट जो है उसके सामने जब ये सारी डॉक्टर उस्मा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की
डॉक्टर उस्मान जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने जो 3-4 चीज़ें इंपॉर्टेंट थी जिसके ऊपर पीटीआई के अंदर गम गुस्सा भी है, कारकुनान भी इसके अंदर हमें गुस्से में नज़र आते हैं, पीटीआई के खान साहब के चाहने वाले भी, वो 3-4 चीज़ों में डॉक्टर उस्मान ने बताया कि वो मुकम्मल फिट हैं। इलाज की हद तक तो हम ये जान लें कि खान साहब मुकम्मल फिट हैं, लेकिन जहाँ तक एंजाइटी का इशू है तो उसमें ह्यूमन कॉन्टैक्ट होना बड़ा ज़रूरी है। अगर गवर्नमेंट ह्यूमन कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन आप लोगों का बहाल कर देती है तो क्या आप लोगों के लिए ये सहमत होगा, या फिर भी आप नहीं चाहते खान साहब अस्पताल जाएंगे तो ही बात बनेगी? इलाज के हवाले से तो डॉक्टर उस्मान ने भी कह दिया वो बिल्कुल ठीक है। देखिए, पिछले 10 महीने से हम यही बात तो कर रहे हैं। खान साहब एक मामले के अंदर तो उन्होंने खुद जब कह दिया कि मैं जब भी अडयाला जेल से बाहर आऊंगा मैं कानून और आइन के मुताबिक इन्हीं अदालतों से आऊंगा, ये अदालतें इंसाफ के साथ मेरे फैसले कर दे मेरे केसेस के, और मैं बाहर आ जाऊंगा। और इन केसेस के अंदर है कुछ नहीं। सबसे मेजर केस तो 9 मई का था ना जी। 9 मई के अंदर तो खान साहब की अभी तक कन्विक्शन नहीं, वो तो ट्रायल भी अभी तक नहीं चला। और जिन केसेस के अंदर कन्विक्शन है वो केसेस अगर आज फिक्स कर दिए जाएं, वो फिक्स मैंने तो नहीं करने, वो इन्हीं अदालतों ने करने हैं। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमेशा से एक रिजर्वेशन रही कि हमें वहां से इंसाफ नहीं मिल रहा। और आपने देखा कि ये 19 पिटीशन थी, 19 पिटीशंस को डिसमिस किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, और जब हम सुप्रीम कोर्ट आए हैं तो 19 के अंदर फैसला हुआ है। और उन 19 के अंदर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि निचली वाली अदालत ने सही मानों के अंदर जो है केस के हकाइक को नहीं मद्देनजर रखा, और इसलिए इन्होंने ये फैसला किया। और इसलिए हम ये कह रहे हैं कि इनका एक डिटेल्ड एग्जामिनेशन करवाया जाए। देखिए, एक तो ह्यूमन कॉन्टैक्ट, हमें ये हमारा राइट है, किसी ने हमारे पे एहसान नहीं करना। हमें एक्सेस दी जाए इमरान खान साहब तक मिलने की, तो हमें कोई एतराज नहीं है इसके ऊपर। देखिए, हमने 27 सितंबर का एक कॉल भी दी हुई है। उस कॉल के हवाले से भी हमने ये बारहा कहा कि अगर ये कुछ कर देंगे तो हम शायद वो अपनी कॉल वापस भी ले लें, या उसके ऊपर हम नजरसानी करें कि आप इमरान खान साहब के जो केसेस हैं इनको इंसाफ के मुताबिक सुनने दें, आप हमारे जो है एक्सेस दे दें, उन तक लॉयर्स की एक्सेस दे दें। तो शायद हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान दोबारा इस चीज का मुतहम्मिल हो कि लोग सड़कों के ऊपर हों। पाकिस्तान का जो पहले ही मईशत डूबी हुई है, इसका और ज्यादा नुकसान हो। ये हुकूमत वक्त के ऊपर भी कुछ जिम्मेदारी आती है कि अगर कुछ एक रास्ता निकला है, अदालत ने निकाला है, अदालतें हमारे ताबे नहीं, अदालतें तो 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के बाद इनके ताबे होगी। और अगर अदालत ने एक फैसला किया है तो उस फैसले को मनवन तस्लीम कर लें, तो मेरा ख्याल है बहुत सारी चीजें शायद आसान हो जाए इस हुकूमत के लिए भी, पाकिस्तान के लिए भी, और शायद कोई रिलीफ आम आवाम को भी मिल जाए। ठीक है बैरिस्टर साहब, अब कानूनी से ज़रा सियासी मामलात की तरफ भी आते हैं। चंद रोज़ पहले मेरे इसी प्रोग्राम के अंदर अखुनज़ादा साहब जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के स्पोक्स पर्सन है वो भी मौजूद थे, और उन्होंने ये बताया कि 27 सितंबर का तो लॉन्ग मार्च पीटीआई कर रही है, मगर अगस्त के अवाखिर के अंदर हम लोग बाकायदा तौर पे जलसे जुलूस कोई पुरअमन तौर पे अपने शुरू करने जा रहे हैं। जो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है, आज जो आप लोगों का पार्लियामेंट पार्टी का इजलास हुआ, क्या आप लोग ये सोच रहे हैं कि 27 से पहले अब निकलने का वक्त है? क्योंकि अब जो कुछ आप लोगों के साथ होना था वो तो ऑलमोस्ट डन है, तो पहले भी निकलने का भी इरादा है या सिर्फ 27 मार्च तक? क्योंकि सुहेल आफरीदी साहब ने 27 सितंबर की ही बात की है, तो पहले भी निकल सकते हैं या अभी बस वहीं पे आप लोग कायम हैं? देखिए सरवत, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हर वो वजह, हर वो रीजन मौजूद है जिसके ऊपर एक कामयाब तहरीक चल सकती है। आज नौजवान बेरोजगार है, किसान बदहाल है, और किसान ऑलरेडी 25 सितंबर की कॉल दे चुके हैं चीफ मिनिस्टर पंजाब के खिलाफ कि अगर ये उस वक्त तक मुस्ताफी नहीं होती तो हम भी सड़कों पर निकलेंगे। आज यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर इंडस्ट्रियलिस्ट परेशान है। आपका इंटीरियर मिनिस्टर खुद आपको चार्जशीट कर रहा है, वो कह रहे हैं ये सिस्टम कोलैप्स कर गया, ये सिस्टम नहीं चल पा रहा। और यहाँ पे 142 अरब डॉलर के आज बैरूनी मकरूज हैं। हमने बड़ी फतूहात हासिल की ये ईरान वाले मामले के अंदर, लेकिन आज देखिए ट्रंप क्या कह रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि अगर किसी ने भी ईरान के साथ कोई ट्रेड की तो उसको मैं देखूंगा, उसको मैं छोड़ूंगा नहीं। तो हम आज किधर खड़े हैं? हम इंटरनली आज बलोचिस्तान के अंदर देखें दहशतगर्दी अपने अरूज पे, केपीके के अंदर अपने अरूज पे, आजाद कश्मीर जो है उसके अंदर आपने किस किस्म के शाखसाने रकम करके आए हैं। ये दोनों सियासी जमातें जिस वक्त हुकूमत के अंदर हैं, एक दूसरे को डाकू, चोर, मैंडेट चोर, फॉर्म 47 वाले कहते चले जा रहे हैं। अवाम इस वक्त बेचारे तजब्जुब का शिकार हैं, और इन्हीं के स्टैटिस्टिक्स हैं कि के पास भी आई है ना बैरिस्टर साहब, एक जमात तो आप लोगों के पास भी आई है अपनी आप लोगों के साथ मुफाहमत के जरिए आगे बढ़ने के लिए, पीपल्स पार्टी।
تو اب ان کو بھی ابھی بھی اسی کیٹیگری میں آپ فال کراتے ہیں جس میں گورنمنٹ کو کراتے ہیں، یا پھر اب آپ کو لگتا ہے کہ نہیں پیپلز پارٹی تھوڑا سائڈ لائن ہو گئی ہے؟ ہم ان کو بالکل اپریشیٹ کرتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس آئے، لیکن ہم نے ان کو ایک چیز بڑی کلیئر کر دی ہوئی ہے فرام ڈے فرسٹ. پیپلز پارٹی کا بالکل اس ارادہ ہے کہ وہ ہمارے ساتھ مل کے چلے، لیکن ہم نے ان کو یہ کہا ہے کہ اگر آپ نے آنا ہے ہمارے ساتھ مل کے چلنا چاہتے ہیں تو پہلے حکومتی بس سے اترنا پڑے گا، ان آئینی عہدوں کو چھوڑنا پڑے گا. یہ نہیں ہوگا کہ آپ جو ہے آئینی عہدے بھی انجوائے کریں، آپ حکومت کا حصہ بھی رہیں، آپ حکومت کے ہر غلط کام کے اندر ان کا ساتھ بھی دیں. آپ دیکھیں نا کل پارلیمان کے اندر کیا ہوا، جس کے اوپر اس پارٹی نے بالکل ریزسٹ تو کیا لیکن الٹیمیٹلی ووٹ دے دیا. 2 بل ایسے جن کو اسٹینڈنگ کمیٹی کے اندر پیش ہی نہیں کیا گیا اور اس کے اوپر انہوں نے ریزسٹ کیا. اور آپ ایک کام کریں نا بیرسٹر صاحب، آپ لوگوں کا غصہ جائز ہے، پی ٹی آئی کا غصہ جائز ہے، مگر اس غصے پہ جو بازی ہے وہ پی ایم شہباز شریف صاحب لے گئے ہیں. انہوں نے دوبارہ آپ لوگوں کو مذاکرات کے لیے بلا لیا ہے، تو مان لینا ان کی بات. یہ جتنے بھی مسائل آپ نے بلوچستان کے، خیبر پختونخوا کے، سندھ کے، پنجاب کے، دہشت گردی کے بتائیں، عام آدمی کے بتائیں، کسانوں کے بتائیں، یہ سارے سارٹ آؤٹ ہو سکتے ہیں اگر مذاکرات کے ذریعے پی ٹی آئی راستہ نکال لیتی ہے. تو اس آفر کو کیوں نہیں اویل کرتے آپ لوگ؟ ثروت، میں تھوڑی سی بیک گراؤنڈ دوں گا اور آپ کو یہ ساری چیز کلیئر ہو جائے گی. جب اپوزیشن لیڈر ہمارے محمود خان اچکزئی بنے اور عمران خان صاحب نے ان کو یہ مینڈیٹ دیا کہ آپ گورنمنٹ کے ساتھ نیگوشیٹ کریں، علامہ ناصر عباس صاحب ہیں پورا مینڈیٹ دیا اور پاکستان تحریک انصاف نے ہر موقع پہ یہ کہا. اور اس کا نتیجہ کیا نکلا آپ نے دیکھا کہ پارلیمان کے اندر جب خان صاحب کی صحت کے حوالے سے ایشو اٹھا تو اسی پارلیمان کے اندر محمود خان اچکزئی سے بات کرنے کے بجائے ان کو 5 دن محصور رکھا گیا، بغیر پانی کے، بغیر کھانے کے وہ وہاں پہ رہے. تو پارلیمان سے بڑا کون سا فورم ہوگا جہاں پہ گورنمنٹ بیٹھ کے ہمارے ساتھ نیگوشیٹ کر سکتی؟ کیا ان 5 دنوں کے اندر پرائم منسٹر صاحب کو یہ توفیق ہوئی کہ میں ان کے ساتھ بات کر لوں؟ میرے پارلیمنٹیرینز ہیں، آج بھی پارلیمان کا اجلاس چل رہا ہے، لیکن صرف آپ باتوں کے ساتھ جمع خرچ کریں گے کہ جی میں مذاکرات کے لیے تیار ہوں. حکومت نہیں آنا ہے نا اسٹیپ فارورڈ کرنا ہے. محمود خان اچکزئی کو آپ آن میڈیا کہہ دیں کہیں پہ کہ جی آپ فلانی جگہ آ جائیں، میں وہاں پہ بیٹھ کے آپ کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے چلا جاتا ہوں، تو ہم تیار ہیں. ہمارے پاس تو پارلیمان کا فورم ہے، وہاں پہ ہر وقت موجود ہیں، ہمارا چیمبر موجود ہے، ہماری لابی موجود ہے. ہم ایک پیغام بھیج دیں پرائم منسٹر صاحب کے جی آ جائیں بیٹھ کے بات کرتے ہیں، تو ہم جا کر بات کر لیں گے. لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم وہاں پہ ہاتھ باندھ کے کھڑے رہیں اور انتظار میں رہیں کہ آج کال آتی ہے، کل کال آتی ہے، پرسوں کال آتی ہے، اور 10 مہینے سے کوئی کال نہیں ہے. اور جب میڈیا پہ ہے تو آ کر کے کہ جی میرے ساتھ بیٹھ کے آپ بات کر لیں، مذاکرات کر لیں. یہ بالکل اس کے اوپر اس پہ بیرسٹر غور صاحب نے موقف اپنا بڑا کلیئر دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کا کہ وزیراعظم کی آفر اپنی جگہ پر، مگر تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس طرح سے رویہ بھی اختیار کریں اور پھر آپ مذاکرات کی دعوت بھی دیں. اینی ہاؤ سپریم کورٹ کے آرڈر پر اگر عمل ہو جاتا تو ڈیفینیٹلی مذاکرات کا ایک راستہ بھی نکل سکتا تھا اور پی ٹی آئی اپنی جو ہے وہ مشاورت کے بعد کوئی فیصلہ بھی لینے میں آزاد ہو سکتی تھی. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. معزز مہمان میرے ساتھ موجود تھے، آپ کے وقت کے لیے شکریہ. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. اسٹے ود اس. کے بعد ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ناظرین، قومی سیاست میں اگر ہم سیاسی صفوں کی بات کریں تو وہ ہمیشہ وقت کے ساتھ ساتھ اپنی جگہ تبدیل ضرور کرتی ہیں. پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے درمیان اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ رابطے بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب اپوزیشن قیادت سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو سربراہی ہے اس کے اندر پیپلز پارٹی رہنماؤں کا ایک ڈیلیگیشن پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی موجودگی کے اندر ہی اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب سے ملاقات کی. انہوں نے قانون سازی پر تعاون کی بات ہوئی. پاکستان تحریک انصاف کو قائمہ کمیٹیوں میں واپس آنے کی دعوت بھی دی گئی. یہ محض ملاقاتیں نہیں ہیں، پارلیمانی نمبر گیم کے بدلتے ہوئے اشارے بھی ہو سکتے ہیں. ادھر پاکستان تحریک انصاف بھی سیاسی تنہائی سے نکلنے کے راستے تلاش کر رہی ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی اپوزیشن جماعتوں بالخصوص پی ٹی آئی سے رابطے بحال کرنا چاہتی ہے. اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اختلافات کی سیاست سے مذاکرات کی سیاست کی طرف ایک محدود سی کھڑکی کھلی ضرور ہے، لیکن خان صاحب کی رہائی اور سیاسی قیدیوں کا معاملہ اب بھی اس کھڑکی کے سامنے سب سے بڑی دیوار ہے. مولانا فضل الرحمان
रहमान साहब और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान का मुत्तहिदा अपोजिशन की तरफ उसूली इत्तेफाक भी इसी बड़े हुए सियासी मंजरनामे का एक हिस्सा है। अगर PTI, JUI और दीगर अपोजिशन क़ुव्वतें किसी मुश्तरका पार्लिमानी एजेंडे पर इकट्ठा होती हैं तो हुकूमत के लिए असल चैलेंज फिर सड़क नहीं बल्कि पार्लियामेंट के अंदर बनने वाला एक नया सियासी महाज हो सकता है। लेकिन सवाल ये कि क्या ये मुमकिन इत्तेहाद नजरियाती है, वक्ती मफादात का इश्तराक है, क्या है ये? पीपल्स पार्टी तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद अब भी हुकूमत की इत्तेहादी है मगर नाराज है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का हुकूमत से ताउन मुअत्तल करने का ऐलान इत्तेहादी सियासत के अंदर बढ़ते हुए दबाव की एक वाज़ेह अलामत बन चुका है। बिलावल भुट्टो साहब का ये कहना कि दाल में कुछ काला है, ये जुमला महज सियासी तंज नहीं है बल्कि हुकूमती सफ़ों के अंदर मौजूद बदएतमादी का सियासी इजहार भी समझा जा सकता है। इस पूरे इशू पर बात करने के लिए इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं कादिर खान मंदुखेल साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। बहुत बहुत शुक्रिया कादिर खान मंदुखेल साहब आपके कीमती वक्त के लिए। मंदुखेल साहब, सबसे पहले तो ये जानना चाहूँगी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर, आपकी पार्टी के अंदर क्या सोच है कि आप लोग अपना रास्ता तब्दील करने जा रहे हैं? तब्दीली के बारे में अभी आगाज़ है या सिर्फ नाराज़गी है, तब्दीली अभी हतमी फैसला नहीं है? क्या सोच रहे हैं आप लोग? मेरे ख्याल में हम सोच रहे हैं और बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन बर्दाश्त की भी कोई हद होती है। तो मेरे ख्याल में सब्र का पैमाना जो ना वो लबरेज होता जा रहा है। जिस तरह 2024 के इलेक्शन में फॉर्म 47 का ड्रामा मचाया, जिस तरह GB के इलेक्शन में फॉर्म 47 का ड्रामा मचाया, जिस तरह आज़ाद कश्मीर में फॉर्म 45+ का ड्रामा मचाया, तो मेरे ख्याल में इनको याद रखना चाहिए कि माजी में भी इस तरह वो जो एक कार्टून आया था ना कि 2/3 मेजॉरिटी से जब नवाज शरीफ साहब जीतने के दावे कर रहे थे या उसको जिताया गया, तो एक कार्टून मैंने देखा था कि जब गाड़ी के टायरों में आवाज ज्यादा भरी जाए तो वो गाड़ी स्मूथ नहीं चलती है, वो झटके खाते भी चलेंगे। और फिर आपने उसी हुकूमत को देखा, फिर उसी नवाज शरीफ साहब को देखा किस तरह जहाज के सीट के साथ जंजीर से बांध के और बाहर भेजा गया, मुआहदा करके 10 साल, और लांडी जेल में जिस तरह आंसू निकल रहे थे। तो मेरे ख्याल में ये वक्त आन पड़ा है, क्योंकि मुझे जरदारी साहब का वो स्पीच याद आ रहा है जब PTI के दौर में ने कहा कि हम आपको नहीं गिराएंगे, आप खुद अपने वजन से गिरेंगे। तो वही जुमला जो कल का PTI के लिए कही है, आज वो मैं कहूंगा कि वो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के लिए भी वो फिट आ रहा है, क्योंकि जिस तरह ये हरकतें कर रहे हैं, गैर कानूनी, गैर हथकंडे कर रहे हैं, और जिस तरह सुप्रीम कोर्ट की जो ऑर्डर्स है उसकी कुल्लम कुल्ला खिलाफवर्जी कर रहे हैं, तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ज्यादा दिन मुझे नहीं लग रहा है कि ये टिकेंगे अपनी जगह पे या हुकूमत में। मतलब मंदुखेल साहब, हम ये समझ लें कि इनके ज्यादा दिन के ना होने का मतलब ये है कि पीपल्स पार्टी इत्तेहाद से निकल रही है, क्या हम दुरुस्त हैं? देखिए, बिल्कुल आप दुरुस्त है, और मेरी ज़ाती ख्वाहिश तो ये है कि मैंने पिछली हुकूमत में भी कहा कि इनके साथ इत्तेहाद में हमें नुकसान हो रहा है, आज भी मैं कर रहा हूँ। लेकिन मैंने आपका ना कि पार्टी की आदत जो है ना, वो मैं तो एक जज्बाती आदमी हूँ, वो से जो है ना थोड़ा सा सब्र से, थोड़ा सुकून से ये फैसले करती है। तो मेरे ख्याल में जो GB और आज़ाद कश्मीर में उन्होंने बदमाशी की, गुंडागर्दी की, लाकानियत की, फॉर्म 47+ की, तो उसका तो मेरे ख्याल में दूर दर तक पाकिस्तान की तारीख में मिसाल नहीं मिल रही है। सदर आज़ाद कश्मीर के ऊपर हमला होता है और उसकी FIR तक नहीं करती है, हमारे 2 कारकुनों को शहीद किया है, 3 को जख्मी किया है। तो ये सारी चीजें तो जारी बातें जियाली भी देख रहे हैं, हमारी क़यादत भी देख रही है। तो मुझे नहीं लग रहा है कि ज्यादा देर तक पीपल्स पार्टी इस बोझ को बर्दाश्त करे। और फिर मैं आपको एक किस्सा सुनाऊं जो मरूम पीर बगाड़ा ने बहुत पहले कहा है कि मुस्लिम लीग नून जब पसती है तो पाँव पड़ते हैं, जब मतलब निकल जाता है तो गर्दन पकड़ते हैं। तो ये हर वक्त अपनी मौसनों का गर्दन पकड़ा है, ये मुस्लिम लीग नून का तारीख है। और मुस्लिम लीग नून की 35 साल तारीख में आप देख ले, उन्होंने कुर्बानियां कहा है, हमारी तरफ फांसियां, जेलें, दहशतगर्दी और ये सारी चीजें हमने पीपल्स पार्टी ने बर्दाश्त की। नून लीग को है कोई इस तरह कोई करामा, कोई तारीख, इस तरह कोई इनकी कुर्बानियां? तो मैं ये समझ रहा हूँ कि माजी में भी जिस तरह वो रो धो के 10 साल के मुआहदे करके और आंसू बहा के वो चले गए, तो मेरे ख्याल में अभी भी मुझे लग रहा है, आप देख रहे हैं परसों सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, आइन का आर्टिकल 190 के तहत खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात तमाम सब ऑर्डिनेट अदालतों पे, इंतजामिया के ऊपर जो ना वो लाजिम है, फर्ज है। साहब, कोर्ट को ही जो हुकूमत के वज़रा हैं वो तो कह रहे हैं कि कोर्ट का जो फैसला आया उसके अंदर इस हुक्म है। अब जब वज़रा ये कहने लगे कि अदालत से आने वाले फैसले के अंदर इस हुक्म है, तो फिर बाकी डिबेट क्या बचती है? वो भी कानून के हवाले दे कि जी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो फैसला है वो दुरुस्त नहीं है।
खामखा मुझे क्यों गुस्सा दिला रही। बाबा, सुप्रीम कोर्ट का आइन का आर्टिकल 190 में ये दर्ज है कि उनका फैसला आपके ऊपर लाजिम है, और लाजिम इस तरह नहीं है कि कहा शिफा का आप ले गए पिम्स में, जैसे वो बचपन में हम खेल खेलते थे सामने दीवार के साथ, जिस लड़के ने ये पहले हाथ लगा के वापस आ गए। कहाँ है वो मेडिकल बोर्ड, कहाँ है वो सारी चीजें? सुप्रीम कोर्ट के सामने आपको कानूनी दलाइल देने पड़ेंगे। आप एरियल व्यू से आपका ड्रोन चल रहे थे, आपने तस्वीरें खींची, आपको जियो फेंसिंग का शो करना पड़ेगा कि आप अल शिफा के दरवाजे तक गए, हुजूम था, आपको एरियल व्यू से तस्वीरें देनी पड़ेंगी, आपको तमाम शवाहिद देने पड़ेंगे। ऐसा तो नहीं होगा वो जी रास्ता मुझे ले गए, ऐसे बात सुप्रीम कोर्ट में नहीं चलेगी। खड़े खड़े उनको हथकड़ी लगा देंगे सुप्रीम कोर्ट। और मेरी ख्वाहिश है कि इनको माजी में भी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर इन्होंने हमला किया और फिर सजाएं भी हुई नूली के लोगों के। पीपल्स पार्टी ने हमेशा हम जो ना वो हमने अदालतों के फैसले जो माने भी है, गो कि हमारे बारे में जो गलत भी हुआ, और सुप्रीम कोर्ट ने खुद माना कि शेख जुल्फकार अली भुट्टो को गलत मुकदमे में गलत तरीके से इनको हमसे अलग किया है। तो सुप्रीम कोर्ट की कार में नहीं कह रहा हूं। बिल्कुल मंदुखेल साहब, उस फैसले को, भुट्टो साहब के फैसले को दुरुस्त करते हुए कई दिहाइयां लगी और इसे पूरी दुनिया ने देखा, पूरी कौम ने देखा। लेकिन इस वक्त जो पंजाब हुकूमत, आप मरियम बीबी की बात कर रहे हैं मंदुखेल साहब, वो ये कहते हैं कि चूंकि अडियाला जो है वो सूबाई अंडरटेकिंग होती है, सूबाई गवर्नमेंट के तहत आती है, तो 1978 का जो प्रिजन रूल है उसमें 197 ये कहता है कि या तो सूबाई हुकूमत के पास ये इख्तियार होता है या फिर IG जेल खाना जात के पास ये इख्तियार होता है। कोर्ट के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो अपनी मर्जी से किसी भी कैदी का फैसला लेकर उसे प्राइवेट अस्पताल की तरफ मूव करा दे। प्राइवेट अस्पताल की तो गुंजाइश ही कहीं नहीं है प्रिजन रूल्स के अंदर। ये गवर्नमेंट का मौकफ है। मेरी बहन, आप मुझे एक बात बता दो, मैं दोबारा सख्त अल्फाज अदा करूंगा। सुप्रीम कोर्ट सबसे सुप्रीम है पूरे पाकिस्तान के कानून से, वो जो फैसला करे आपके ऊपर लाजिम है मानना। आप कौन होते हो, आपकी क्या औकात है सुप्रीम कोर्ट को ये बताने में? प्रिजन रूल जो है वो क्या औकात है उसकी सुप्रीम कोर्ट के सामने? क्या सुप्रीम कोर्ट को नहीं पता कि जेल रूल क्या है, प्रिजन रूल क्या है, जो सेक्शन ऑफ कोर्ट के वो क्या है? नहीं पता सुप्रीम कोर्ट का। लेकिन सुप्रीम कोर्ट तशरीह कर सकती है, सुप्रीम कोर्ट कह सकती है, सुप्रीम कोर्ट हुक्म दे सकती है। किसी आदमी का, किसी अदारे का मजाल नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले गलत करे। मेरी बहन, यही तो मैं कह रहा हूं कि इनकी जाहिलाना, इनकी जो मोटी दिमाग है। अब मुझे बताओ, रात की 2 बजे कल दिन में सुप्रीम कोर्ट का टाइम पूरा हो गया 48 घंटे का, आप रात की तारीकी में ले गए और फिर आपने कहा चूंकि वहां रश था, तो उसकी सबूत देने पड़ेंगे, आपको दलाइल के साथ बात कर लेंगे। कोई जाहिल खड़ा हो गया सुप्रीम कोर्ट में, 2 मिनट में कड़ी लगा देंगे सुप्रीम कोर्ट। ये सुप्रीम कोर्ट को मजाक ना समझे ना, अपनी जो ना अपनी जो इख्तियारात है या अपनी जो घटिया सोच है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने रख ले। आइन और कानून की तशरीह जो है वो तो सुप्रीम कोर्ट का हक है। बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं आप। और ये मुझे जान के बड़ी खुशी हो रही है कि अभी मंदुखेल साहब, आप और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो दीगर अहम शख्सियात हैं उन तमाम लोगों ने, बाशमुल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, उन्होंने सियासी इख्तलाफ की तो बात की है, मगर जो सियासी इंतकाम का एक जुज़ कहीं ना कहीं नुमाया हो जाता है उसकी उन्होंने भरपूर मुखालफत की है। अब आ जाते हैं, पीपल्स पार्टी हमेशा पार्लियामेंट के अंदर सियासत पे बिलीव करती है। उन दिनों में भी जब पीटीआई बाहर थी तो पीटीआई को दावत देते रहे कि आप पार्लियामेंट के अंदर आएं। क्या ये हम समझ लें कि जो मुतहदा अपोजिशन का एक पूरा फ्रेमवर्क तैयार हो रहा है, पीपल्स पार्टी उस मुतहदा अपोजिशन का हिस्सा बनेगी और फिर सियासत पार्लियामेंट के अंदर नहीं सड़कों पर होगी? क्या पीपल्स पार्टी ये भी सोच रही है इस वक्त? मेरे ख्याल में उसकी जरूरत ही नहीं है। उसकी जरूरत नहीं है कि अपोजिशन या मुतहदा या पीपल्स पार्टी जो है ना वो सड़कों पे सियासत कर ले। आइन बड़ा वाजिया है, आइन का आर्टिकल 95 सब सेक्शन बड़ा वाजिया है कि जहां 2/3 मेजॉरिटी से कोई करारदाद पास हो जाए, अदम एतमाद जिसे कहते हैं, वो वज़ीर आज़म जो ना स्टेप डाउन करेगा। और ये पाकिस्तान की तारीख में पहले भी हुआ है, इमरान खान साहब के खिलाफ हुआ है जो कामयाब हुआ, और उससे पहले जो है ना वो बेनज़ीर भुट्टो शहीद के खिलाफ नाकाम होगा, शौकत अजीज साहब के खिलाफ नाकाम होगा। ये तो एक आनी तरीका है। आज अगर पीटीआई, मौलाना साहब और पीपल्स पार्टी मिल जाए तो कल सुबह जो है मैं कहता हूँ, कल सुबह तो दूर की बात है, अभी अगर ये ऐलान कर दे अदम एतमाद का तो अगले घंटे में शहबाज शरीफ को खुद डाउन होना पड़ेगा, नहीं तो बेइज्जत तो कोई निकलेगा असेंबली से। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि कानून बड़ा वाज़ेह है। और मैं ये कहूंगा कि पीपल्स पार्टी का, मैं ये कहूंगा कि पीपल्स पार्टी ने बड़ा सब्र तामुल से काम लिया है, चाहे वो 2024 के इलेक्शन से हवाले से फॉर्म 47 के तहत शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम बीबी आई है, चाहे वो जीबी के इलेक्शन में जहां उन्हें बदमाशी, गुंडागर्दी के साथ और एक ऐसी शख्स को, जाहिल शख्स को चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाया
جس نے اپنی ملک کے اندر این او سی مانگا، لو جی این او سی لاؤ تب آپ جی پی آ جاؤ. صدر آزاد کشمیر کے اوپر عملہ ہوا اور اس کے ایف آئی آر نہیں کٹ رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں تو سامنے ہے. لیکن پیپلز پارٹی کب تک اس سیاسی جنازے کو کندھا دیتی رہی ہے؟ ہم نے تو 2024 میں بھی پی ٹی آئی کو کہا کہ ہم غیر مشروع طور پہ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، انہیں نہیں مانا. ہمارے پاس کیا راستہ تھا اس حکومت کی سیاسی جنازے کو کندھا دینے کے علاوہ؟ ہمارے پاس راستہ کیا تھا؟ کیا سپریم کورٹ کی آرڈر کے باوجود 9 مہینے بعد الیکشن ہوا، 17 ارب روپے خرچ ہوا، کیا اگلا الیکشن 9 سال بعد بھی ہو سکتا تھا یا نہیں؟ کیا وہ پھر اسی طرح فارم 47 سے اچھا ہوتا، شفاف ہوتا؟ پیپلز پارٹی نے اس جمہوریت کے پٹلی کو چلانے کے لیے، دھکا دینے کے لیے تیار ہے. ورنہ تو بہت سارے لوگ، بہت ساری سیاسی پارٹیاں تیار ہے کہ کسی طرح سے قطع کلامی کی معافی مندو خیل صاحب، آپ بڑی ہی ضروری اور بہت ہی اہم گفتگو کر رہے ہیں، بہت ہی اہم ضروری گفتگو کر رہے ہیں. مطلب میں یہ سمجھ لوں کہ 2024 کے اندر جو پی ٹی آئی کے لیے غیر مشروط سپورٹ کا ایک فیصلہ پیپلز پارٹی نے کیا تھا، گو کہ پی ٹی آئی نے اس کو اویل نہیں کیا، تو ابھی بھی وہ غیر مشروط سپورٹ والا آپ لوگوں کے پاس ابھی بھی آپشن موجود ہے کہ اگر آپ متحدہ اپوزیشن میں چلے جاتے ہیں؟ کیونکہ مولانا صاحب نے تو سیاسی اتحاد کا ایک تحریری فارمولہ جو ہے، تحریری جو معاہدہ ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہے. تو کیا آپ لوگ بھی تحریری معاہدے کے اندر شامل ہو کے نو کانفیڈنس کی طرف بڑھیں گے، یا پھر غیر مشروط سپورٹ کے ساتھ ہی متحدہ اپوزیشن کا ساتھ دے کے نو کانفیڈنس کی طرف بڑھیں گے؟ دیکھیے، آپ نے بڑا وزنی سوال کر کے، اور میں چھوٹا سا کارکن ہوں، میرے کندھوں پہ آپ اتنے زیادہ بوجھ نہیں ڈالے کہ میں آپ کو پارٹی پالیسی بتاؤں. یہ میری پارٹی، میری قیادت کا اختیار ہے کہ وہ جو فیصلہ کرے. میں نے تو ماضی کا آپ کو بتایا. ایک اور جو طارق فضل چودھری جو پارلیمانی منسٹر ہے اس وقت، وفاقی ہے، انہوں نے پچھلے دنوں میں ایک ٹی وی چینل میں کہا کہ اگر 28ویں ترمیم جو ہے نا وہ شرافت سے نہیں مانی گئی ہے تو اس سسٹم کو جو ہے نا وہ ڈیریل کر دیا جائے گا. یہ میں نہیں کروں، حکومت کو وفاقی وزیر، وہ بھی پارلیمانی امور کا، وہ یہ ویڈیو اگر آپ کے سامنے نہیں گزرا ہے تو میں بھیج دیتا ہوں. تو میں یہ کروں گا. یہ ساری چیزیں کیا ہے؟ پیپلز پارٹی انہی ساری چیزوں کو لے کے اللہ اللہ کر کے بسم اللہ سے چل رہی ہے کہ، اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے یہ جو لنگڑی لولی جو جمہوریت کی گاڑی ہے یہ چلتا رہے. آگے چل کے اللہ اور بہتر کرے گا. اور اگر ہم اس کو پاؤں تلے لون ڈالیں گے تو آگے کیا ہوگا؟ کیا اگلا الیکشن آپ کو لگ رہا ہے اس سے زیادہ شفاف ہوگا؟ کیا الیکشن ہوگا بھی کہ نہیں ہوگا؟ یا تو سپریم کورٹ کے فیصلے نہیں مانے گئے. آپ کے سامنے کی بات ہے، 3 مہینے میں الیکشن ہونا تھا، 9 مہینے میں بڑے مشکل سے ہوئے. پی ٹی آئی نے استعفے دیے، جلسے جلوس کیے، دھرنے کیے، کیا ہوا؟ پیپلز پارٹی ہے جو ان ساری چیزوں کو بچ بچاؤ کر کے چلتی رہی. تو میں آج بھی پی ٹی آئی کے دوستوں سے یہ کہوں گا کہ آپ آئیے، اور میں آج نہیں کہہ رہا ہوں، میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ آپ امپائر کی انگلی ڈھونڈنا چھوڑیے. سیاسی پارٹیاں آپ کو دریا پار کرائیں گے. اور میرے خیال میں 2.5 سال بعد پی ٹی آئی کو یہ اندازہ ہو گیا کہ پیپلز پارٹی کے لوگ صحیح کہہ رہے تھے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اگر یہ احتیاط ہو جائے، میری تو ذاتی خواہش اگر مشورہ کر لے تو میرے خیال میں مسلم لیگ نون سے جتنے جلدی جان چھوڑا سکتے جان چھوڑانا چاہیے ہماری پارٹی کو. ٹھیک ہے، اب ایک آخری سوال ہے، لیکن وہ بڑا ضروری سوال ہے مندو خیل صاحب، کیونکہ اس وقت پورے پاکستان کے اندر صوبوں کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے. اب تو باقاعدہ ڈیبیٹ پروگرام سٹارٹ ہو گئے، مختلف جگہوں پہ لوگوں کو شامل کیا جا رہا ہے کہ جی نئے صوبے بننے چاہیے، نہیں بننے چاہیے. لیکن ایک خبر ہمارے سامنے آئی کہ پی ٹی آئی نے کسی سطح پر پیپلز پارٹی کے ساتھ اس چیز کو طے کیا ہے کہ ہم نئے صوبے جو سندھ کے اندر بنانے والا معاملہ ہے اس میں سپورٹ نہیں کریں گے کہ جی نہیں بننے چاہیے، باقی جہاں پہ صوبے بننے ہیں وہاں پہ چلیے ہم سپورٹ کریں گے. کیا واقعی ایسا ہے کہ اگر پیپلز پارٹی اپنی سپورٹ پی ٹی آئی کو دے رہی ہے تو اس کے بدلے میں صوبوں کے معاملے کے اوپر وہ سپورٹ حاصل کرے گی؟ دیکھیے، میں صرف پیپلز پارٹی کی بات نہیں کر رہا ہوں، سوائے یہ متحدہ قومی موومنٹ جو ابھی کا ہے اس کے علاوہ، اور ان کی بھی بہت سارے دڑے ہیں جو مخالفت کر رہی ہے الگ صوبے کی یا کراچی کو الگ کرنے کا. سندھ کے اندر جتنی پارٹیاں، چاہے جی ڈی ہو، مسلم لیگ نون ہو، جے یو آئی ہو، جماعت اسلامی ہو، وہ سارے کے سارے سندھ کے اندر صوبوں کے خلاف ہے. اور قانون آئین کے آرٹیکل 239 سب کلاس 4 میں کلیئرلی کہا گیا کہ جس صوبے کے اندر مزید صوبے بنانا ہو وہاں سے 2/3 میجارٹی سے قرارداد پاس ہو، اور پھر قومی اسمبلی اور سینٹ سے ترمیم پاس کیا جائے 2/3 میجارٹی سے. اور یہ آلریڈی قرارداد پنجاب سے پاس ہو چکا ہے، جنوبی پنجاب اور بالپور صوبے کے لیے، اور یہ آلریڈی خیبر پختونخوا میں قرارداد پاس ہو چکی ہے ہزارہ صوبے کے لیے. سندھ میں تو اس کی مخالفت میں کئی قرارداد پاس ہو چکی ہے. تو اب مجھے بتاؤ تو جس صوبے میں حمایت میں پاس ہو چکی ہے وہاں کی کوئی بات نہیں کر رہے، نہیں جی ہم نے سندھ کو ٹکڑے کرنا ہے.
تو میں یہ کہوں گا سندھ کا بچہ سندھ میں رہنے والا ہر سیاسی پارٹی سوائے یہ مخبروں کو ٹولے کا جن کو خود نہیں پتا، اور خود مہاجر قومی موومنٹ کے جو سربراہ آفاق احمد ان کا بیان موجود ہے کہ آپ کراچی کو اگر الگ صوبہ بنائیں گے تو میں حیدرآباد کی مہاجروں کو، سکر کی، میرپور خاص کی، لاڑکانہ کی مہاجروں کو کیا جواب دوں، اس کو کہاں لے جاؤں گا؟ یہ صرف اور صرف افراتفری مچا رہے، اور کچھ نہیں۔ کراچی میں یہاں جہاں مہاجر رہتے ہیں وہاں پہ 1.5 کروڑ سے زیادہ پشتون رہتے ہیں، وہاں سندھی بڑی تعداد میں، بلوچ بڑی تعداد میں، کشمیری ہے، مختلف قوموں کے لوگ رہتے ہیں۔ تو یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ ایک لسانی فسادات جو ماضی میں انہوں نے یہاں پہ اس کی بیج بوئے تک کیا وہ ایک مرتبہ پھر کر لیں؟ اور اسی لیے آصف علی زرداری سے پاکستان کھپے کا نعرہ لگا ہے۔ ان ساری چیزوں چاہے جو سندھ دیش بنانے والے تھے یا مہاجر صوبہ یا جناپور سے وہ کر رہے تھے، ہمیشہ پیپلز پارٹی نے وفاق کی بات کی، وفاق کی سیاست کی اور پاکستان کو مضبوط کرنے کی۔ جو آصف زرداری کا پاکستان کھپے کا بیان آپ کے سامنے، اور اس کے خلاف میرے خیال میں سازشیں ہو رہی ہے، لیکن یہ ناکام ہوں گے۔ جو بھی پارٹی سندھ میں وہ مخالفت کرے گی۔ بالکل، یہ بات تو درست ہے۔ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے جب بھی سیاست کی ہے ملک کو مضبوط کرنے کی، پارلیمنٹ کی مفاہمت کی بات کی ہے، مفاہمت کی سیاست کی ہے۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ پیپلز پارٹی کے رہنما قادر خان مندوخیل صاحب میرے ساتھ موجود تھے، آپ کے وقت کے لیے شکریہ۔ اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔